बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद कासमी कहते हैं। आज काफ़ी कुछ चीज़ें हैं डिस्कस करने के लिए, बिलखुसूस इलेक्शन कमीशन में जो अहम इजलास आज हुए हैं उस मुतल्लिक़ आपको आगाह करूँगा, और कैसे इलेक्शन कमीशन ने यू टर्न लिया है उस मुतल्लिक़ भी आपको आगाह करूँगा। कंटेम्प्ट केसेस थे फ़वाद चौधरी, असद उमर और इमरान खान के ख़िलाफ़, उसमें क्या चीज़ें ज़ेर बहस आई वो भी बताऊँगा आपको, और अंदरूनी कहानी बताऊँगा कि आज जो मुलाकातें हुई हैं इलेक्शन कमीशन में उसमें क्या चीज़ें ज़ेर बहस रही और क्या क्या वहाँ से सामने आया है। उसके बाद आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से साफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की गई थी, उस मुतल्लिक़ भी आपको आगाह करूँगा, और उसके साथ साथ जो दीगर चीज़ें हैं वो भी आपके सामने रखूँगा। शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन के केसेस से मुतल्लिक़। जो सबसे पहले सुबह सुबह केसेस थे, आज कंटेम्प्ट केसेस थे, तौहीन इलेक्शन कमीशन व कमिश्नर मुतल्लिक़ जो है आज अहम समाअत हुई, जिसकी सदारत मेंबर सिंध जो इलेक्शन कमीशन के हैं निसार दुरानी, उनकी सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने यह समाअत की। और इसमें आज फ़वाद चौधरी पेश हुए, और वहाँ पर जब पहुँचे तो उनके वकील भी उनके साथ थे, जो उनके भाई भी हैं फैसल चौधरी, और साथ साथ असद उमर के वकील भी वहाँ पे पेश हुए। और वहाँ पर आज ये ज़ेर बहस आया कि जो मेंबर थे उनकी तरफ से ये कहा गया कि जब आप पेश होते हैं तो उस दिन असद उमर पेश नहीं होते और इमरान खान मुसलसल पेश नहीं हो रहे, जिस पर फ़वाद चौधरी की तरफ से ये कहा गया कि हम इदारों की जो है एहतराम पर यकीन रखते हैं और इदारों को ख़ुद मुख्तार देखना चाहते हैं। और उनकी तरफ से ये मौक़िफ़ रखा गया कि इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, अगर आप वीडियो लिंक पर उनको लेना चाहते हैं तो मैं उनसे बात कर सकता हूँ, और वो वीडियो लिंक पर पेश हो सकते हैं। और के साथ साथ बड़े दिलचस्प जो आज जुमले देखने में आए कि इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर थे उनकी तरफ से उनको जब ये कहा गया फ़वाद चौधरी की तरफ से कि हमारे ऊपर जब सुबह उठते हैं तो मुख्तलिफ FIR देखने में मिलती हैं, कम पर FIR कट जाती हैं और हमें पता नहीं होता कहाँ कहाँ कटी हैं, और मुसलसल FIR होती हैं। जिस पर यह भी कहा गया कि आपके सेक्रेटरी की तरफ से भी FIR काटी गई है, हम पे कटवाई गई मुंशी कहने के ऊपर, जिस पर मेंबर की तरफ से कहा गया कि हमने कोई FIR जो है वो कटवाई नहीं, जिस पर फ़ौरन फ़वाद चौधरी बोले, उनकी तरफ से कहा गया हाँ हमें पता है, आपने नहीं करवाई होगी, जिन्होंने करवाई हमें पता है उनका। और उसके बाद बड़ा दिलचस्प कह के जो है वो देखने में आया कमीशन की हियरिंग के दौरान। और उसके बाद जो कमीशन है उसने उसकी तरफ से ये रिमार्क्स दिए गए कि आप की तरफ से तनकीद की जाती है मुसलसल टीवी पर बैठ कर, और हम चाहते हैं कि तमाम को सबको जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो मुयसर आए। जिस पर फ़वाद चौधरी की तरफ से ये कहा गया कि हम खुद ये चाहते हैं कि हम इलेक्शन कमीशन पर तनकीद ना करें, इलेक्शन कमीशन अपना किरदार अदा करे, साफ़ और शफाफ इंतखाबात के असूल के लिए हम इलेक्शन कमीशन को सपोर्ट और हमायत करेंगे। और उसके बाद ये केस की जो समाअत है वो मुलतवी हुई, और इसको 28 मार्च तक के लिए जो है मुलतवी किया गया है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन में एक मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ, क्योंकि आज जो सुबह से ही कल से चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो हैं वो यहाँ पर इस्लामाबाद में मौजूद थे, और सुबह सुबह गवर्नर KP के जो हैं वो भी सुबह यहाँ पर इस्लामाबाद में पहुँच चुके थे, और उनको यूँ महसूस होता है जैसे वो किसी स्पेशल टास्क के ऊपर यहाँ पर सुबह सुबह पहुँचे थे। और सबसे पहले उनकी तरफ से जो रुख किया गया ऐवान सदर का, और वहाँ पर जाकर मुलाकात की गई सदर ममलिकत के साथ, और उनके सामने उन्होंने कुछ चीज़ें रखी, और ज़राए बताते हैं कि उनको भी उन्होंने जाके यही बताया कि हमें ये डेट दी गई है, हमें ये बताया गया कि हम मई के आखिर में जो है वो इंतखाबात की तरफ जा सकते हैं, तो आप हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानकर बताएं और उनसे बात करें कि आया वो भी तैयार हैं कि नहीं। और तो उनको ये बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये चाहती है कि तमाम के तमाम इंतखाबात जो हैं पूरे मुल्क में जो इंतखाब होने हैं वो एक साथ होने चाहिए, जिस पर जो डेट है उसके ऊपर किस हद तक कंसेंसस जो है देखने में आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी। उसके बाद वो वहीं पर वेट करते रहे, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन कमीशन में एक अहम मुलाकात जारी थी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे, और साथ साथ CM की तरफ से आज पेशी होनी थी, लेकिन CM आज आए नहीं, और उनकी तरफ से अदम दिलचस्पी का इज़हार किया गया इसके ऊपर। और IG पंजाब जो हैं उस्मान अनवर वो यहाँ पर पेश हुए, चीफ सेक्रेटरी ज़ैद ज़मान जो हैं वो भी यहाँ पर पहुँचे, और उनसे हमने सवाल भी किए कि आप आज क्या मौक़िफ़ सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ से कुछ इशारा इस हवाले से ना दिया गया। लेकिन जैसे ही इजलास शुरू हुआ और उसमें चीफ जो इलेक्शन कमिश्नर उनकी सदारत में इजलास हुआ, और उनकी तरफ से उनसे पूछा गया इंतज़ामात से, और IG की तरफ से अमन अमान बताया के मुतालिक जो ब्रीफिंग देनी थी, और चीफ सेक्रेटरी की तरफ से बताना था कि क्या क्या इंतज़ामी जो है इंतज़ामात किए जा रहे हैं, इंतज़ामी सूरत हाल में क्या क्या जो है खला हैं जिसको जो है किया जा सकता है। तो उनकी तरफ से जो ब्रीफिंग दी गई, और उसके फ़ौरन बाद KP के गवर्नर वहाँ पे पहुँचे, और उनसे जब हमारी बात हुई तो उनकी तरफ से ये कहा गया कि जो मरदमशुमारी की टीम है उन पर भी अटैक्स हो रहे हैं और मुतवातर हो रहे हैं, तो इस सूरत हाल में जो अमन अमान की सूरत हाल वो मज़ीद बिगड़ सकती है।
مقصد صرف انتخابات نہیں ہونا چاہیے، مقصد صاف اور شفاف انتخابات اور پرامن انتخابات جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ اس متعلق یہ کہہ کر جب وہ اندر چلے گئے، اس کے بعد جب ملاقات ختم ہوئی آئی جی پنجاب کی اور چیف سیکرٹری پنجاب کی چیف الیکشن کمیشنر کے ساتھ اجلاس ختم ہوا، اس کے فوراً بعد ان کی ملاقات ہوئی چیف الیکشن کمیشنر کے ساتھ گورنر کے پی کے کی، جس میں سیکرٹری بھی موجود تھے اور کچھ دیگر حکام جو ہیں الیکشن کمیشن کے وہ بھی موجود تھے، اور اس میں زیر بحث یہی رہا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ آیا جو ڈیٹ سے متعلق، کیونکہ آج حتمی مشاورت ہونی تھی اور دیکھنا تھا کہ کون سی ڈیٹ دی جاتی ہے، تو اس کے بعد وہ جب باہر آئے تو ان سے ہماری بات ہوئی تو وہ یہ کہتے نظر آئے کہ میں نے 28 مئی کی تاریخ دی ہے، اور میں نے یہ کہا ہے کہ اس متعلق پاکستان تحریک انصاف کا بھی کنسنسس ہے، وہ بھی چاہتے ہیں کہ 28 مئی کو انتخابات پورے ملک میں ہو جائیں، اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کو اپنا پیغام جو ہے وہ دے دیا، اب الیکشن کمیشن جانے اور ان کا کام جانیں۔ اور اس کے فوراً بعد آئی جی کے پی کے اور چیف سیکرٹری کے پی کے جو ہیں وہ وہاں پہ پہنچے، اور ان کی طرف سے بھی ملاقاتیں کی گئی، اور وہاں کی جو کے پی کے کی صورتحال ہے اس متعلق بتایا گیا، اور ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی طرف سے یہ واضح طور پر کہا گیا کہ جو حملے ہیں اور اس میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور آئے روز اس میں جو ہے کافی حد تک کیجولٹیز جو ہیں وہ بھی ہو رہی ہیں۔ جب یہ ملاقات ختم ہوئی تو اس کے فوراً بعد ایڈیشنل سیکرٹری ڈیفنس جو ہیں میجر جنرل صاحب وہ وہاں پہ پہنچے، اور ساتھ ساتھ سیکرٹری دفاع جو ہیں وہ بھی وہاں پہ پہنچے، اور ان کی طرف سے ملاقات کی گئی چیف الیکشن کمیشن کے ساتھ، اور ان کی سربراہی میں ایک اجلاس ایک نیا جو ہے وہ ہوا، اور اس میں ان کی طرف سے کچھ معاملات زیر بحث آئے، اور ان کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ جو صورتحال ہے وہ ملکی صورتحال سے متعلق انہوں نے بریفنگ دی، اور اس متعلق اس کے بعد جب اجلاس ختم ہوتا ہے تو اس کے فوراً بعد غیر جو ہے اعلانیہ طور پر بتائے بنا ایک سرپرائز تھا، چیف جو الیکشن کمشنر ہیں وہ پہنچے صحافیوں کے گیلری میں، میڈیا گیلری پہنچے، اور وہاں پر جا کے کچھ صحافی وہاں پہ موجود تھے، کیونکہ بیشتر کو یہ لگتا تھا کہ اب تو جو دفاع کے لوگ ہیں وہ تو ٹاک نہیں کریں گے، اور نہ ہی ان سے کوئی ساٹھ سے کوئی چیز نکل سکے گی، تو اس وجہ سے کافی جو لوگ ہیں وہاں سے جا چکے تھے۔ لیکن جب چیف الیکشن کمشنر وہاں پہ پہنچے تو ان سے ہماری بات ہوئی، تو ان کی طرف سے کچھ اشارے دیے گئے، ان کی طرف سے بتایا گیا کہ وہ الیکشن کمیشن جو کہ پہلے یہ کہتا نظر آتا تھا کہ سپریم کورٹ کے احکامات ہیں کہ 90 روز میں انتخابات ہونے ہیں تو ہم کروائیں گے، اور جو ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرے گا اس کے اوپر آرٹیکل جو کنٹیمپٹ آف کورٹ لگے گا، اور آرٹیکل 220 کا حوالہ دیتے تھے چیف الیکشن کمشنر پہلے، اور یہ کہتے تھے کہ تمام اداروں کا کام ہے کہ ہمیں اسسٹ کریں، اور صاف اور شفاف انتخابات کے لیے ہمیں اپنی جو ذمہ داریاں پوری کریں گے، جو نہیں کرے گا ہم اس کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ جو ہے وہ لگائیں گے۔ لیکن آج وہ تھوڑا سا یو ٹرن لیتے نظر آئے، ان کی طرف سے اب حوالے دیے جا رہے تھے آرٹیکل 218 کا، اس میں یہ کہا گیا کہ صرف انتخاب کرانا مقصد نہیں، صاف اور شفاف اور پرامن انتخابات کرانا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور ان کی طرف سے بتایا گیا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ 3,53,000 کے قریب نفری چاہیے، اضافی نفری چاہیے دونوں صوبوں میں انتخابات کرانے کے لیے، جو کہ ملنا مشکل ہے، اور دفاعی امور کی طرف سے بتایا گیا کہ جو کوئک رسپانس فورس ہے وہ دستیاب ہوگی ان دونوں انتخابات سے متعلق، لیکن وہ بھی اسٹیٹک نہیں ہوگی، وہ بھی صرف اور صرف پول ڈے سے متعلق ہی ہوگی، اور جو چیف سیکرٹری پنجاب ہیں اور آئی جی پنجاب ان کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ انتخابات کے حوالے سے کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ جو روزانہ کی بنیاد پر جو اٹیکس ہیں، کچے کے علاقے میں آپریشن چل رہا ہے، اور گندم کی خریداری پر بھی چاہیے، اور سیکورٹی جو ہے وہ پرامن رکھنی ہوتی ہے، تو اس متعلق بھی ہماری فورسز بزی ہوں گی۔ ساتھ ساتھ ان کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ مردم شماری پر بھی اساتذہ جو ہیں وہ اپنی خدمات دے رہے ہیں، تو وہ دستیاب نہیں ہو سکیں گے، اور جو آگے میٹرک کے امتحانات بھی ہیں، اور ان کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا کہ اس صورتحال میں جو ہے وہ انتخاب جو ہے وہ 4 سے 5 ماہ کا ہمیں ٹائم کا کہا جا رہا ہے۔ مختلف جو حکام یہاں پہ شرکت کر کے گئے ہیں، چیف الیکشن کمشنر نے یہ بتایا کہ وہ 4 سے 5 ماہ مزید چاہتے ہیں کہ ہمیں دیے جائیں، اور اس کے بعد انتخابات کرائے جائیں، اور ان کی طرف سے یہ بھی اشارہ دیا گیا کہ اگر دونوں صوبوں میں ایک جو حکومت انتخابات ہو جاتے ہیں اور وہاں پر کوئی بھی پارٹی حکومت بناتی ہے، تو اس کے بعد جب ملک بھر میں انتخابات ہوں گے تو صاف اور شفاف نہیں ہو سکیں گے، نگران سیٹ اپ، اور کچھ یوں بھی لگتا ہے کہ اس میں قانون کے حوالے سے ایک سکم بھی ہے کہ اگر پورے ملک میں انتخابات ہونے ہیں تو تمام صوبوں میں نگران سیٹ اپ ہونا ضروری ہے، تو اس طرح 2 صوبوں میں اگر انتخابات ہوتے ہیں تو صاف اور شفاف انتخابات ملک بھر میں کیسے ہو سکے گا، کیونکہ نیوٹرل یا لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ میسر نہیں آ سکے گی۔ اس متعلق ان کی طرف سے بھی اشارہ کیا گیا کہ دونوں صوبوں میں اگر کوئی بھی پارٹی حکومت بناتی ہے تو صاف اور شفاف انتخابات سے متعلق کافی سوالات اٹھیں گے، تو ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ تمام انتخابات جو ہیں وہ اکٹھے ہوں، تو اس متعلق جو ہے مشاورت جاری ہے، اور فورسز کی طرف سے بتایا گیا کہ وہ دستیاب نہیں ہیں، اور جو آرمی ہے وہ بھی ان کی جو پہلی ترجیح ہے وہ بارڈر سیکورٹی ہے، اس وجہ سے وہ دستیاب نہیں ہوں گے انتخابات سے
متعلق. اور کوئک رسپانس جو دستیاب ہوگی وہ بھی صرف اسٹیٹک نہیں ہوگی, وہ بھی جو پول ڈے سے متعلق ہے اس وقت ہی دستیاب ہوگی. اور انتخابی مہم کے درمیان اور جو مہم چل رہی ہوتی ہے اس وقت بھی سیکورٹی کو یقینی بنانا ایک اہم فریضہ ہوتا ہے. اور اس سے متعلق انہوں نے پہلے ایک بتایا کہ 2018 میں تقریباً 3,300 سے زائد جلسے جلوس اور دیگر جو ہیں ریلیاں نکالی گئی, تو اس پر امن رکھنے کے لیے بھی کافی سیکورٹی چاہیے ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ہم آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری کی طرف سے واضح طور پر کہا گیا کہ اس حد تک سیکورٹی ہم نہیں دے سکتے. تو یہ اوور آل سچویشن رہی, اور اب مجھے بھی یہ لگ رہا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ 30 اپریل کو ہوتے نظر نہیں آ رہے, اور انتخابات مئی کے آخر میں یا جون کے وسط میں جاتے نظر آتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس سے متعلق کیا مزید اپڈیٹس آتی ہیں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت, اور اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے گا, اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ جو تمام انفارمیشن ہے جو آپ کو ویڈیوز لاتا ہوں وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے. مزید ویلاگ تک لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.